الحمدللہ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الہدی والفرقان صدق اللہ مولانا العظیم وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیس شیء اکرم علی اللہ من الدعاء رواہ الترمذی او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ محبت سے درود شریف پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد بن عبد اللہ وعلی آلہ واصحابہ واتباعہ وازواجہ وذریاتہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے درود شریف پڑھنے کو قبول فرمائے۔ بزرگان محترم، معزز علماء کرام، عزیز نوجوانوں اور میری محترم دینی ماؤں اور بہنوں، ہمارے لیے بڑی خوشی کا موقع ہے اور بڑی مسرت اور فرحت کا موقع ہے کہ رمضان کا مہینہ آ چکا ہے اور اللہ نے ہمیں رمضان کے مہینے تک پہنچا دیا ہے۔ اس پر پڑھیں الحمدللہ۔ یہ زبانی شکریہ ہوا، یہ پڑھتے رہیں۔ عملی شکریہ یہ ہے کہ رمضان کی قدر کرے، رمضان کو وصول کریں، رمضان کی ایک ایک گھڑی کو وصول کریں، روزے رکھیں، تراویح پڑھیں، قرآن شریف کی تلاوت زیادہ کریں، دعاؤں کا اہتمام کریں، جتنی سنتیں ہمیں معلوم ہیں اس پر عمل کریں، جو سنتیں ہمیں معلوم نہیں ہیں اس کو سیکھ سیکھ کر اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں اور اللہ کے عاشقوں جیسا رمضان گزارنے کی کوشش کریں۔ یہ رمضان کا عملی شکریہ ہے۔ رمضان تو آتا ہے اور چلا جاتا ہے، جس طرح ابھی رمضان کا چاند نظر آیا، مہینہ گزر جائے گا تو عید کا چاند نظر آئے گا۔ گزشتہ سال بھی رمضان کا چاند نظر آیا تھا، پھر رمضان کا مہینہ شروع ہوا تھا، پھر رمضان کا مہینہ ختم ہو گیا، پھر پورا سال گزر گیا، پتہ ہی نہ چلا۔ کیا بات ہے؟ فرمایا ہمارے وقت میں برکت ہی نہیں، پورا سال گزر گیا پتہ ہی نہیں چلا۔ اور بڑے مزے لے کر کہتے ہیں کہ اجی ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا۔ تو یہ کوئی خوش ہونے کی بات تھوڑی ہے، یہ تو افسوس کی بات ہے کہ ہمارے وقت میں برکت نہیں۔ ہم لوگ 3 مہینے پہلے 40 دن جماعت میں گئے تھے کچھ بوچ، تو وہاں ایک ساتھی نے فرمایا ایک ایک دن کیسے نکل رہا تھا اس کا ہمیں اندازہ ہو رہا تھا۔ ساتھی نے کہا دیکھو مولانا، یہاں وقت کا پتہ چلتا ہے، کیسے وقت گزر رہا ہے۔
क्योंकि अच्छी जगह वक्त लग रहा है, मस्जिद में वक्त गुजर रहा है, अल्लाह के घर में वक्त गुजर रहा है, नमाज जमात के साथ हो रही है, साथी लोग अजान से पहले ही मस्जिद में हैं और अल्लाह के दीन की मेहनत का एक जज्बा है, एक शौक है, जिंदगी में दीन आ जाए इसकी फिक्र है, और पूरी दुनिया बेदीनी खत्म हो जाए इसकी एक फिक्र है। जब वक्त अच्छी जगह लग रहा है, सोच अच्छी है, अल्लाह के घर में वक्त गुजर रहा है, तो वक्त में बरकत है। जब चिल्ला लगा कर आते हैं तो लोग कहते हैं कि पता ही नहीं चला आपका चिल्ला कैसे गुजर गया। अरे उनसे पूछो जो चिल्ले में गए, वो आपको बताएंगे चिल्ला कैसे गुजरा। जो बच्चे मदरसे में पढ़ते हैं उनसे पूछो कि आप जो 3 महीने के बाद आए हैं, जो मदरसे की छुट्टी हुई है, आपके ये 3 महीने कैसे गुजरे, वो बच्चे बताएंगे आपको कैसे गुजरे। यानी हार्ड नहीं, बरकतों वाले, बरकत के साथ। अल्लाह तबारक व ताला से एक दुआ ये कीजिए कि बारी ताला आप हमारे वक्त में बरकतें डाल दीजिए, हमारे आमाल में बरकत डाल दीजिए, हमारी जिंदगी में बरकत डाल दीजिए। जहां से बरकत की एंट्री होती है, बेबरकती और परेशानियां दूसरे दरवाजे से खत्म हो जाती है, निकल जाती है, चली जाती है, रुखसत हो जाती है बेबरकती। इसलिए बरकत अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह के आशिकों को अल्लाह बरकत अता फरमाते हैं। इसलिए फरमाया कि रमजान की कदर करो, रमजान को वसूल करो। किसी के अच्छे दिन आए या ना आए ये तो हमें मालूम नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अच्छे दिन आ चुके, रमजान आ गया। बहुत खुशी की बात है, अल्लाह ने रमजान तक पहुंचा दिया। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अब अल्लाह से दिल से ये दुआ है कि अल्लाह हमें इसकी कदरदानी की तौफीक अता फरमाए। इसलिए मेरे अजीजों, कुछ तरतीब बनाओ, रमजान कैसे वसूल हो, इसकी रातें कैसे वसूल हो, इसका दिन कैसे वसूल हो। रमजान में सिर्फ रोजे नहीं रखने, रोजे के साथ गुनाहों से भी बचना है। रोजा भी हो, आंख का भी रोजा हो। क्या मतलब? फरमाया बद नजरी न करें, गलत न देखें, मोबाइल का गलत इस्तेमाल न करें, बगैर जरूरत के मोबाइल को हाथ न लगाएं, मोबाइल के खादिम न बने, मोबाइल को अपना खादिम बनाएं, मोबाइल के नौकर न बने बल्कि मोबाइल को अपना नौकर बनाएं, कि जब हमें जरूरत होगी तो हम आपको इस्तेमाल करेंगे। आप कोई हम मोबाइल से कहें कि आप कोई मेरे शेख नहीं है और मैं कोई आपका सच्चा पक्का मुरीद नहीं हूं कि हर वक्त आपकी खिदमत में, हर वक्त व्हाट्सएप पर, हर वक्त यूट्यूब पर और हर वक्त फेसबुक पर मैं हाजिर रहूंगा। ना भाई ना। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि मुझे पता नहीं कि ये सेल फोन है या हेल फोन है। हजरत तो फरमाते हैं कि कैमरे वाले मोबाइल से मुझे अल्लाह के लिए बुग़्ज़ है। अल्लाह अकबर कबीरा। खुलासा, इसलिए मोबाइल का होना बेशक अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है और ये मोबाइल की बरकत से दुनिया करीब हुई, लेकिन हम अल्लाह की नजर रहमत से गिरे। इतने गुनाह हो रहे मोबाइल में। इसलिए बहुत से लोग रमजान आता है ना तो टीवी बंद कर देते हैं। उनको मुबारक हो, उनको सलाम हो, इतना तो अदब करते हैं रमजान का। और रमजान के बाद एक सांप है, उसको रमजान में उस पर टोकरा लगा देते हैं, बंद कर देते हैं, और जैसे ही रमजान चला जाए टोकरे को हटा लेते हैं, सांप को खोल देते हैं और यूं कहते हैं सांप से कि तू हमें डसता रहे, हम पूरा साल परेशान हो जाएंगे, बेचैन हो जाएंगे। फिर वो उनकी टीवी शुरू हो जाती है और उसमें बेहयाई, फहाशी और उर्यानियत ये तो टीवी पर आम है। और समाचार, मर्द समाचार देता है, औरतें देखती है, बदनजरी होती है, औरतें समाचार में आती है, मर्द देखता है, बदनजरी होती है, और फिर इंसान परेशान हो जाता है, बेचैनी का और डिप्रेशन का शिकार हो जाता है और जिंदगी उसकी जो है बड़ी तल्ख हो जाती है। क्या बात है? फरमाया कि वो टोकरे को खोल दिया, सांप बाहर आ गया।
اس لیے فرمایا کہ رمضان میں ٹی وی کو ڈھانک دیا، رمضان کے بعد ٹی وی کو کھول دیا. یہ ایسا ہی ہے، ٹی وی ایک سانپ ہے، رمضان میں ڈھانک دیا، رمضان کے بعد کھول دیا. نانا نانا ذرا ہمت کیجئے، ارادہ کیجئے اور اپنے ارادے کو مضبوط کیجئے اور ٹی وی کو گھر سے باہر کا راستہ بتا دیجئے اور سنتوں پر عمل کرنا شروع کر دیجئے. قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے. دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں رمضان کی قدردانی کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے. ایک دعا اللہ سے یہ کرنی چاہیے کہ پیارے اللہ، اللہ سے ہمیشہ پیار سے بات کریں. پیارے اللہ، اللہ جی آپ ایسا کر دیجئے. تو سے بھی بات کر سکتے ہیں، آپ سے بھی بات کر سکتے ہیں، دونوں طریقے ہیں. اللہ والوں کا معمول مختلف ہے اور آپ کہنے والے بھی محبت سے ہی پکار رہے ہوتے، تو کہنے والے بھی محبت سے ہی پکار رہے ہوتے. لیکن میری ایک چھوٹی سی ناقص رائے ہے اس عاجز کی، اللہ کو آپ کہہ کر پکارا کریں. چھوٹا آدمی ہمیشہ بڑے کو آپ کہہ کر پکارتا ہے. ہم اپنے ابا کو آپ کہتے ہیں یا تو کہتے ہیں؟ اپنی امی کو آپ سے پکارتے ہیں یا تو سے پکارتے ہیں؟ امی تو کہاں جا رہی ہے، یا امی جی آپ کہاں جا رہے ہو؟ پیار کس میں، مٹھاس کس میں؟ اگر ہمارا بیٹا یوں کہے کہ باپ تو کہاں جاتا ہے، تو ابو جی آپ کہاں جا رہے ہو، او ہو، مٹھاس آپ خود محسوس کر لیں جملے کی. تو چھوٹا آدمی بڑے کو ہمیشہ محبت سے پکارتا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ 2-3 سال کا بچہ ہو، وہ تو کہہ کے پکارتا ہے تو باپ کو اچھا لگتا ہے، ایسا بھی ہوتا ہے، میں منع نہیں کرتا. لیکن عام طور پر آپ کے لفظ تمیز والا لفظ ہے اور آپ کے لفظ میں مٹھاس زیادہ ہے، محبت زیادہ ہے. بہت سے لوگ کہیں گے، بہت سے اللہ والے تو سے بات کرتے، دیکھو وہ بھی ایک محبت کا انداز ہے. میں کسی کی نفی نہیں کر رہا، میں کسی پر اعتراض نہیں کر رہا. سب اللہ والوں کو خوشحال رکھیں، اللہ سب کو سلامت رکھیں، ان کی دعاؤں میں اللہ ہمارا حصہ مقدر فرمائیں. ان کا ہونا بہت بڑی نعمت، ان کی دعائیں، ان کا ہمارے لیے رونا، ان کا ہمارے لیے تڑپنا، اللہ پاک ان تمام پر رحم فرمائے. اور اگر بہتر ہو تو اللہ سب کو آپ سے پکارنے کی توفیق عطا فرمائے. اس لیے ہمیشہ اللہ سے محبت سے باتیں کیا کریں، اللہ کو آپ کہہ کر پکارا کریں. پیارے اللہ، آپ کے عاشقوں جیسا رمضان گزارنا چاہتا ہوں. مستورات کہیں، پیارے اللہ آپ کے عاشقوں جیسا رمضان گزارنا چاہتی ہوں، گزروا دیجئے. اس جملے کی رٹ لگائے رمضان میں، ہر نماز کے بعد کہیں، چلتے پھرتے کہیں، مستورات گھر کا کام کاج کرتے کرتے کہیں، مرد حضرات بزنس پر جاتے جاتے کہیں، افطاری سے پہلے، سحری کے وقت میں اتنی محبت سے کہیں کہ اللہ جی کو پیار آ جائے، اللہ کو رحم آ جائے. کیونکہ اللہ کے عاشق لوگ رمضان کا بہت اہتمام کرتے ہیں. رمضان میں اپنی عبادت بڑھ جانی چاہیے. ہو سکے تو پورا رمضان رات نہ سوئے. سونا چاہے تو اجازت ہے، ایک مشورہ ہے، ایک رائے ہے. قبر میں سونا ہی سونا ہے، لمبی مدت تک سونا ہے قبر میں. صحابہ 1300 سال سے، تابعین 1200 سال سے، تبع تابعین 1100 سال سے قبر میں آرام فرما رہے. میرے اور آپ کے پردادا، ان کے ابا یہ سب قبر میں آرام فرما رہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے لوگ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے لوگ، حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے کے لوگ لمبے لمبے وقت سے قبر میں آرام کر رہے ہیں. مجھے اور آپ کو بھی جانا ہے، اور اگر اللہ نے موقع دیا تو لمبا وقت قبر میں آرام کرنا ہے.
यूं फरमाया कि दुनिया में पैर सुकड़ के रहो तो कब्र में पैर फैला के सोने का मौका मिलेगा। आप फजर की नमाज के बाद इशराक पढ़ के आप सो जाएं, 5-6 घंटे आप आराम कर ले, चाश के वक्त में उठे, आराम हो जाएगा। रमजान में दुनिया के कामकाज कम कर दे। ये सीजन है आखिरत की तैयारी की। इस सीजन में अल्लाह को मना ले। यूं फरमाया कि इंसान जैसा रमजान गुजारता है अल्लाह वैसा पूरा साल गुजारने की तौफीक अता फरमाते हैं। अगर हर रमजान अच्छा गुजारेगा पूरा साल अच्छा गुजरेगा, हर रमजान बेहतर गुजारेगा पूरी जिंदगी बेहतर गुजरेगी। और यूं फरमाया कि जिसकी जिंदगी अच्छी उसकी मौत अच्छी, और जिसकी मौत अच्छी उसकी जन्नत पक्की। इसलिए फरमाया कि टीवी वगैरह को घर से बाहर का रास्ता बता दे और अब तौबा कर ले। और मोबाइल में भी टीवी हो तो उसको भी निकाल दे। मौलाना साहब लोक में टीवी है, लोक में कौन देखता है? मेरे अजीज अल्लाह देखता है, तेरा खालिक देखता है, तेरा मालिक देखता है, तुझे पैदा करने वाला देखता है। तुझे जिस अल्लाह के पास जाना है वो अल्लाह देखता है। जिस अल्लाह के लिए तू रोजा रखता है, सख्त गर्मी में दोपहर में पानी मौजूद होता है, उसके बावजूद तू पानी नहीं पीता, क्या बात है कि मेरा अल्लाह देखता है। वही अल्लाह तेरे मोबाइल में जो टीवी है ना, ये भी अल्लाह को पता है। घर में टीवी हो ये भी नुकसान दे, मोबाइल में टीवी हो ये भी नुकसान दे। घर में टीवी हो सबको पता चलता है, मोबाइल में टीवी हो उसका गवाह अल्लाह होता है। और जिस गुनाह के गवाह सिर्फ अल्लाह हो वो गुनाह बड़ा खतरनाक होता है। इसलिए अपनी तन्हाई को पाक करे, घबराए नहीं। कैसे दिन गुजरेंगे, जिंदगी कैसे गुजरेगी, जरा कब्रिस्तान के चक्कर लगा करके देखें कैसे कैसों की गुजर गई। मखमल पे सोने वाले मिट्टी में सो रहे। दुनिया के मुसाफिर मंजिल तेरी कब्र है। तय कर रहा है जो तू 2 दिन का ये सफर है। दुनिया बनी है जब से लाखों करोड़ आए, बाकी रहा न कोई मिट्टी में सब समाए। बहुत से लोग ऐसे हैं कि उनके घर में से किसी न किसी का इंतकाल हो चुका है। हाँ वो चले गए, अब हमारी बारी है। मौत से किसको रुस्तगारी है, आज वो तो कल हमारी बारी है। हमें दुनिया से जाना है, इसलिए एक बड़ा तबका वो है जो गुज़िश्ता साल रमजान में था और इस साल रमजान में वो अल्लाह को प्यारा हो चुका है। यूं फरमाया हो क्या पता कि ये हमारी जिंदगी का आखिरी रमजान हो, न भी हो तो कोई तो रमजान होगा जो आखिरी रमजान होगा। अगर हम ये सोचकर भी इस रमजान की कदर कर ले कि हो सकता है हमारी जिंदगी का आखिरी रमजान हो, तो इंशाअल्लाह ये रमजान इनकलाबी रमजान होगा। इनकलाबी रमजान का क्या मतलब? रमजान आता है, हम नेक हो जाते हैं, रमजान चला जाता है, फिर नऊजुबिल्लाह गैरों के तरीकों पर आ जाते हैं। अब का कुरान शरीफ की तिलावत बंद, अब तो का मस्जिद में आना बंद। क्या हुआ? का रमजान का महीना गुजर गया, रमजान का महीना चला गया। तो क्या रमजान के अलावा में अल्लाह नहीं है? क्या रमजान के अलावा अल्लाह नहीं खिलाते, नहीं पिलाते, अच्छे कपड़े नहीं पहनाते, वक्त पर खाना नहीं खिलाते? तो जो अल्लाह रमजान में है वो अल्लाह रमजान के अलावा भी है। और सारे महीने अल्लाह के, 12 महीने अल्लाह नहीं बनाए। रमजान की फजीलत है, मैं मना नहीं करता। एक बात समझाना चाहता हूं कि अभी तक की जिंदगी कैसी गुजरी, रमजान आए तो ऐसा लग रहा है कि हम मुसलमान हैं। जैसे ही रमजान चला गया तो मुसलमानों के आम तबकों में और गैरों में फर्क महसूस नहीं होता। कुरान शरीफ बंद,
कई लोग नमाजों में बंद, रमजान में फजर की नमाज में 10 सफ, रमजान के अलावा में 2 सफ, कहां चले गए सब? फजर की नमाज में जुमा जैसा मजमा रमजान में। इसलिए इस बात को तय करे, अल्लाह से दुआ करे कि बारी ताला इस रमजान को इनकलाबी रमजान बना दीजिए, कि मेरी जिंदगी के अंदर चेंजिश आ जाए। अब जो है मेरी जिंदगी का रुख सही हो जाए, अब मैं अपने आप को चेंज कर लूं। क्या चेंज करूं? का अल्लाह का हो जाऊं, फिर परेशान हो जाऊंगा? ना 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 ना, सुकून भी मिलेगा, इत्मीनान भी मिलेगा, इज्जत भी मिलेगी, दुनिया कदमों में आएगी, दुनिया भी सवरेगी, आखिरत भी सवरेगी, कब्र की लाइफ भी सवरेगी, हशर की लाइफ भी सवरेगी, और इंशाअल्लाह आखिरत में खुदा की तरफ से बड़ा ऊंचा इनाम मिलेगा। जितने लोगों ने अपनी जिंदगी चेंज की, वो क्रिकेटर हो, हीरो हो, हीरोइन हो, दुनिया के स्टार हो या आम लोग हो, आप देखो एक न एक दिन उनकी जिंदगी में बहार आई है और उनको अल्लाह ने सुकून की दौलत से नवाजा है। इसलिए कहीं ऐसा ना हो कि जिंदगी में जिस तरह 25-30 रमजान गुजरे, 40 रमजान गुजरे, रमजान आया तो हम अच्छे इंसान बन गए और रमजान चला गया तो नऊजुबिल्लाह हम दुनियादार जैसे हो गए। ऐसी जिंदगी न गुजारे। अभी रमजान शुरू हुआ है, इसकी कुछ तरतीब बनाए। एक बड़ा तबका रमजान की रातों को कैरम बोर्ड पर गुजार देता है, कुछ लोग लूडो खेलने में गुजार देते हैं, कुछ लोग मुख्तलिफ किस्म की गेम खेलते हैं, उसमें अपने औकात को गुजारते हैं। क्यों? रमजान की रात टाइम पास के लिए है। क्या हमारे पास अल्लाह का कुरान नहीं है? क्या दुरूद शरीफ की तस्बीह नहीं? क्या इस्तिगफार की तस्बीह नहीं? क्या सलातो तस्बीह हमें नहीं आती? क्या हमें तहज्जुद नहीं पढ़नी? बहुत से काम है। किसने कहा पूरा रमजान मिलेगा? किसने कहा ईद मिलेगी? जिंदगी का क्या पता, कल सुबह सहरी का वक्त मिले न मिले, क्या पता। अभी गुज़िश्ता कल हजरत मुफ्ती अहमद खानपुरी साहब दामत बरकातहुम के पोते का इंतकाल हो गया। अल्लाह उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमाए, और अल्लाह पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमाए। हजरत मुफ्ती साहब को बतौर खास वो लड़के की वालिदा को अल्लाह सब्र जमील अता फरमाए। अब उम्र क्या है? तो कब 15 साल। अब मैं और आप देख लें, मेरी और आपकी क्या उम्र है। ये शैतान का धोखा है, वो कहता है बुढ़ापे में जाना है। वो बड़ी उम्र वालों को भी यही कहता है, अभी नहीं बाद में जाना है। 70 साल वालों को भी यही कहता है, अभी तो बहुत वक्त है, देख फुला की उम्र 110 है। मेरे अजीजों, एक बात जहन में बिठा लो कि दुनिया से जाना है, हर हाल में जाना है। खुशी में हो, गमी में हो, सेहत में हो, बीमारी में हो, तकलीफ में हो, राहत में हो, इज्जत में हो, बेइज्जती में हो, शोरूम में हो, बंगले में हो या फ्लैट में हो या झोपड़े में हो या फुटपाथ पर जिंदगी गुजर रही हो, जाना है। हमें, हमारी फैमिली को और हमारी नस्लों को, सबको अल्लाह का प्यारा होना है। ये दुनिया में जो भी आया है जाने के लिए आया है। यूं फरमाया कि जिंदगी धोखा है, कब धोखा दे दे, कब सांस रुक जाए, कब मैं और आप अल्लाह को प्यारे हो जाए, इसका पता नहीं है। और मौत हकीकत है, मौत आकर रहेगी। जिस मौत ने वक्त के नबी को न छोड़ा हो, वो मौत मुझे और आपको क्या छोड़ देगी। जिस मौत ने सहाबा को नहीं छोड़ा, ताबिईन को नहीं छोड़ा, तबे ताबिईन को नहीं छोड़ा, हमारे परदादा को, उनके अब्बा को, उनके अब्बा को नहीं छोड़ा, तो ये मौत मुझे और आपको क्या छोड़ देगी। ऐसी दुनिया से क्या दिल लगाना जहां न हो हमेशा रहना। ये हमेशा रहने की जगह नहीं है। जाने वाले तो चले गए, अब मेरी और आपकी बारी है, कुछ करके चले जाए। रजब से दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान। ए अल्लाह,
ہمیں رجب اور شعبان کے مہینے میں برکت عطا فرما، وبلغنا رمضان، اور ہمیں رمضان تک پہنچا۔ رجب کے مہینے میں دعا کی، شعبان کے مہینے میں دعا کی، تو رمضان تک کیوں پہنچا؟ افطاری اچھی کرے اس لیے، کھانا اچھا کھائے اس لیے، گیم کھیلے اس لیے، وقت ضائع کرے اس لیے، صرف سوتے رہے اس لیے؟ نہ نہ نہ، رمضان کو وصول کرے، اللہ سے عافیت مانگے، اپنی کچھ ترتیب بنائے کہ رمضان میں روزانہ میں 3 پارے پڑھوں گا تو 10 دن میں قرآن شریف ختم۔ اگر 5 پارے کی ترتیب بنا لے، 6 دن میں قرآن شریف ختم۔ ماشاءاللہ کتنے لوگ ہیں جو روزانہ 10 پارے پڑھتے، مبارک ہوں ان کو، ان سے گزارش ہے ہمارے لیے بھی دعا کریں، 3 دن میں قرآن شریف ختم۔ کتنے ہیں جو روزانہ 1 قرآن شریف ختم کرتے ہیں؟ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ کی علیہ رمضان میں 63 مرتبہ پورا قرآن شریف ختم فرماتے تھے، 1 دن میں، 1 رات میں، 3 تراویح میں۔ تو ایسے بھی لوگ ہیں عاشق قرآن لوگ، اللہ جس کو جتنی توفیق دے دے، انشاءاللہ مختلف ٹاپک پر، مختلف مضمون پر بات ہوتی رہے گی۔ بات کہاں سے شروع ہوتی ہے، کہاں جاتی ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے، مجھے بھی نہیں پتا ہوتا، میں خود بھی محتاج ہوں، مجھے بھی عمل کی ضرورت ہے۔ آپ میرے لیے دعا کریں کہ یہ بولتا بہت ہے، اللہ اس کو اب عمل کی بھی توفیق دے دے۔ آپ حضرات میرے لیے بھی دعا کریں، اللہ مجھے اور ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ دعا کرتے رہیں کہ اللہ آپ کے عاشقوں جیسا رمضان گزارنا چاہتے ہیں، اس کی توفیق عطا فرمائیے۔ ارے لوگوں سنو، اللہ سے یہ دعا کرتے رہو، اپنے گھر میں فضائل رمضان کی تعلیم شروع کر دو، فضائل رمضان کی تعلیم شروع کر دو۔ اب انشاءاللہ مجلس کی ترتیب یہ رمضان میں طے کی ہے، پہلے عشرے میں رات میں 11 بجے بیان شروع ہوگا 11:30 بجے تک۔ آج پہلا دن تھا، اللہ قبول فرمائے، روزانہ اللہ آسان فرمائے، کام کی باتیں کہنے کی، عملی زندگی بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ایک مجلس تو 11 سے 11:30 ہوگی، دوسری مجلس، 2 مجلس دعا کی ہوگی، ایک سحری کے وقت، ایک افطاری سے پہلے۔ سحری کے وقت جو دعا کی مجلس ہوگی انشاءاللہ 4 بجے شروع ہو جائے گی، 4 سے 4:15، اس کے بعد بھی تقریباً پونے گھنٹے جیسا وقت رہتا ہے، اس میں بھی شرکت کریں، رو رو کے دعا کریں، رونا نہ ہے، رونے کی شکل بنائیں۔ رمضان کا مہینہ اللہ سے مانگنے کا مہینہ، اللہ کو منوانے کا مہینہ، غمخاری کا مہینہ، اللہ کو منائیں، غریبوں کی مدد کریں، سخاوت کریں، سخاوت کا دریا بہائیں۔ اللہ بہت دینے والا ہے، اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ کے نام پر خرچ کر کے آج تک کوئی غریب نہیں ہوا ہے۔ تو ایک دعا سحری کے وقت میں 4 سے 4:15، افطاری سے پہلے جو دعا ہوگی وہ 6:40 سے 6:55، 6:40 کو شروع ہوگی، 6:55 تک۔ ہو سکے تو اپنے گھر میں کوئی اسپیکر ہو، اس سے جوائنٹ کر دے بلوٹوتھ سے، اور پورے گھر والے دعا میں بھی شریک ہو، سحری کی دعا میں شریک ہو، رات کے بیان میں شریک ہو، اور بھی کچھ حضرات کے بیانات ہوتے ہوں گے، معتبر علماء کرام کے بیانات، ہو اس کو سننا چاہیے۔ اس سے ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے، ایک شوق پیدا ہوتا ہے، اور دل میں یہ تہیہ پیدا ہوتا ہے کہ کچھ کریں اللہ کو راضی کرنے کے لیے۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور رات کی جو مجلس ہوگی عمومی مجلس ہوگی، مرد حضرات بھی سن سکتے ہیں، مستورات بھی سن سکتی ہے، گھر کے بچے بھی سنیں۔ بطور خاص مستورات کے لیے، عورتوں کے لیے 2 مجلسیں ہوگی، ایک بدھوار کو اور ایک اتوار کو۔ اب جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آئندہ کل بدھ کا دن ہے، تو آئندہ کل ایک ایکسٹرا مجلس ہوگی 4:30 سے 5 مستورات کے لیے۔ مستورات رمضان کیسے گزارے، مستورات رمضان کیسے گزارے، کیا کریں، کیا ترتیب بنائیں، کیسے تراویح پڑھے، کچن کے وقت کو کیسے سیٹ کریں، کیسے کم کریں کچن کے وقت کو، دعا کے لیے کیسے وقت نکالیں۔ تو وہ ایک بدھوار کو ہوگی اور ایک اتوار کو ہوگی۔
اب آسان شکل یہ ہے کہ روزانہ 3 مجلس ہوگی، ایک رات 11 سے 11:30، دوسری مجلس سحری کے وقت صبح 4 سے 4:30، اور افطاری سے پہلے 6:40 سے 6:55۔ آپ بھی سنیں اور آپ کے رشتہ داروں تک بھی یہ لنک پہنچائیں، اور کوشش کریں پورے عالم کے لوگ اس کو سننے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ یہ رمضان ہمارے لیے انقلابی رمضان بنائے اور ہمیں آخرت کو سامنے رکھ کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ روزانہ کچھ ترتیب بنا لیجئے کہ رمضان میں روزانہ 3 پارے پڑھیں گے، کم سے کم 500 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے، 100 مرتبہ استغفار کریں گے، تہجد پڑھیں گے، اشراق پڑھیں گے، چاش پڑھیں گے، اوابین پڑھیں گے، اور ہر نیک عمل کے بعد دعا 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 دعا، دل لگے تو بھی، دل نہ لگے تو بھی، مزہ آئے تو بھی، مزہ نہ آئے تو بھی، اللہ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہاتھ اٹھائیے، دعا کر لیجئے۔ الحمدللہ رب العالمین، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ پیارے اللہ، رحیم مولا، کریم آقا، اللہ جی آپ نے احسان فرمایا، کرم فرمایا کہ آپ نے رمضان تک پہنچایا۔ پچھلا پورا سال غفلت میں گزرا، نافرمانی میں گزرا، گناہوں کے ساتھ گزرا۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے، ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما دیجئے۔ اے اللہ یہ پورے رمضان کو وصول کرنے کی توفیق عطا فرما، انفرادی اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، اچھا روزہ رکھنے کی، اچھی تراویح پڑھنے کی، تراویح کا ہر سجدہ مزے لے لے کر کرنے کی، افطاری اور سحری کے وقت میں بطور خاص دعائیں کرنے کی، قرآن شریف کی تلاوت کرنے کی، گناہوں سے بچنے کی۔ اے اللہ ہمیں توفیق اور سعادت نصیب فرما، اپنے گھر میں فضائل رمضان کی تعلیم کرنے کی توفیق عطا فرما، آپ کے عاشقوں جیسا رمضان گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ مستورات کے لیے کچن کے کام کاج کو آسان فرما، ان کے وقت میں برکت عطا فرما، ان کی بطور خاص مدد فرما، نصرت فرما، رہبری فرما، گھر کے افراد کو ان کا ساتھ دینے کی اور گھر کے کام کاج میں ان کا تعاون کرنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرما۔ اے اللہ اس رمضان کی برکت سے ہماری دل کی دنیا بدل دیجئے، اب ہمیں موت تک کی زندگی رمضان جیسی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جب وقت آخر آئے حسن خاتمہ کی دولت سے مالا مال فرما، آپ کا احسان ہے آپ نے رمضان عطا فرمایا، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ۔ اے اللہ اب آپ جیسا چاہتے ہیں ویسا رمضان گزارنے کی توفیق عطا فرما، اس مجلس کے فیض کو خوب عام و تام فرما۔ اے اللہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو سننے کی، عمل کرنے کی اور آپ کا ہو جانے کی توفیق عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آپ حضرات سے دعاؤں کی گزارش ہے، سحری کے وقت انشاءاللہ 4 بجے دعا شروع ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔